चैप्टर 30 तलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2901। तर्जुमा। बरा बिन आज़ कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते वक्त अपने दाएं बाजू को अपना तकिया बनाते और फिर ये कहते, ए मेरे रब, जिस दिन तो अपने बंदों को उठाएगा मुझे उस दिन के अजाब से बचा। अलसिया रकम 2703 सनन अल-तिर्मिज़ी किताब अल-दाओवत बयाब मिनू रकम 3321 अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2902। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन मीम सीनईन वाओ दाल से मरूई है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे, ए अल्लाह, इस्लाम के साथ क़याम सेहत की हालत में मेरी हिफाजत फरमा, बैठी हुई हालत में इस्लाम के साथ मेरी हिफाजत फरमा, सोई हुई हालत में इस्लाम के साथ मेरी हिफाजत फरमा और हसद करने वाले दुश्मनों को मुझ पर मत हंसा। ए अल्लाह, मैं तुझसे तेरे हाथ में मौजूद हर ख़ज़ाने की भलाई का सवाल करता हूँ और तेरे हाथ में मौजूद हर ख़ज़ाने के शर से तेरी पनाह में आता हूँ। अलसिया रकम 1540 मस्तरक अल-हाकिम रकम 1879 अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2903। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उम्र से मरूए है कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अल्फाज के साथ दुआ किया करते थे, ए अल्लाह, मैं कर्ज़ के गलबे, दुश्मन के गलबे और दुश्मनों के हंसने से तेरी पनाह में आता हूँ। अलसिया रकम 1541 सनन अनसाई किताब अल-इस्तिआज़िलतु मिन्हु गलबते अल-दैन रकम 5380 अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2904। तर्जुमा। आयशा कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हाल में अल्लाह का जिक्र किया करते थे। अलसिया रकम 406 सही मुस्लिम किताब अलुहज़ बयाब ज़िकुरे अलिया फ़ी हौले अलजीदीना बिलते 558 आबी दाऊद किताब अल्तिया और ते बयाब फ़ी अर्रजुल यज़ुकुर अलियाई 17 अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2905। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्दालरहमान बिन अब्ज़ी अपने वालिद से बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखाया करते थे कि जब हम में से कोई शख्स सुबह करे तो वो कहे, हमने इस्लाम की फितरत पर और कलमा इखलास पर अपना नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन परावर अपने वालिद इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत पर जो मुसलमान थे और मशरिकों से ना थे पर सुबह की। अलसिया रकम 2989 मसनद अहमद रकम 14822 14825 अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2906। तर्जुमा। आयशा कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कलमात के साथ पनाह मांगा करते थे, उदास चेहरा, ए अल्लाह, लोगों के रब, तकलीफ़ ले जा, शिफा दे, तू ही शिफा देने वाला है, तेरी शिफा के अलावा कोई शिफा नहीं, ऐसी शिफा जो बीमारी को ना छोड़े। जब मरज़ अलमूत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी बढ़ गई तो मैंने आपका हाथ पकड़ा और ये कलमात पढ़कर और उसे आपके जिस्म पर फेरने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ मेरे हाथ से छड़ा और फरमाने लगे, ए अल्लाह, मुझे बख्श दे और मुझे रफ़ीक़ आला से मिला दे। वो कहती हैं, ये वो आखिरी कलाम था जो मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। अलसिया रकम 2775 सही मुस्लिम किताब अल-सलाम बयाब इस्तेहबाब रुकूअत अलूम रियाज़ 4061 सनन इब्न माजह किताब अल-जीदीन आयज़ 1608 अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2907। तर्जुमा। आयशा से मरूए है कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे, इसने गैर सालेह बुरा अमल किया था। अलसिया रकम 2809 मस्तरक अल-हाकिम रकम 2901 अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2908। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन इमरू कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सोने का इरादा करते तो फरमाते, ए अल्लाह, आसमानों और ज़मीन को पैदा करने वाले, गैब और हाज़िर को जानने वाले, तो हर चीज़ का रब और हर चीज़ का मबूद है, मैं गवाही देता हूँ कि तेरे अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं।
تو अकेला है, तेरा कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे बंदे और रसूल हैं और फरिश्ते भी गवाही देते हैं। ऐ अल्लाह, मैं शैतान और शैतान के शिर्क से तेरी पनाह में आता हूँ, और इस बात से तेरी पनाह में आता हूँ कि खुद किसी गुनाह का इर्तिकाब करूँ या किसी मुसलमान की तरफ इसे मंसूब करूँ। अलसिया रकम 3443, मसनद अहमद रकम 6309, अलदालुतबरानी रकम 238, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2909। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर से मरूई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सलाम फहराते तो खड़े होने से पहले हर नमाज के बाद बुलंद आवाज़ से कहा करते, अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, वो अकेला है, इसका कोई शरीक नहीं, उसी के लिए बादशाहत है और उसी के लिए तारीफ़ है और वो हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह की तौफीक के अलावा गुनाह से बचने की ताकत और नेकी करने की क़ुव्वत नहीं, अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, हम इसके अलावा किसी की इबादत नहीं करते, उसी के लिए नेमत है और उसी के लिए फ़ज़ल है और उसी के लिए अच्छी तारीफ़ है। अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, हम उसके लिए मुखलिस होकर इबादत करने वाले हैं, अगरचे किफ़ार इस बात को नापसंद करें। अलसिया रकम 3160, अलमुजम अल-कबीर लुतबरानी रकम 76, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2910। तर्जुमा। अब्बू ये रेहे से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दुआ में कहा करते थे, ए अल्लाह, मैं बुरे हमसाये से तेरी पनाह में आता हूँ, जो मुस्तक़िल क़याम करने वाला होता है, क्योंकि सफ़र का हमसाया वापस चला जाता है। अलसिया रकम 3943, सनन अंसाई किताब अल-इस्तिआज़िलतु मिन जिल्रे अलसूर रकम 5407, मस्तदरक अल-हाकिम रकम 1906, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2911। तर्जुमा। अब्बू ये रेहे से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सूरा नजम लिखी गई, जब सजदा पर पहुँचे तो आपने सजदा किया, हमने भी आपके साथ सजदा किया, दवात और कलम ने भी सजदा किया। अलसिया रकम 3035, मसनद अलबुज़ार रकम 753, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2912। तर्जुमा। अब्बू सईद ख़ैदाल ये से मरूई है, कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की किताब आसमान से ज़मीन की तरफ लटकने वाली रस्सी है। अलसिया रकम 2024, सनन अल-तिरमिज़ी किताब अलुमिनाक़बे बयाब मीनाक़बे आउल बैत अल-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रकम 3720, मसनद अहमद रकम 10681, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2913। तर्जुमा। अइनलामिये से मरफ़ूआ मरूई है का, जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना पढ़ा जाए हर दुआ रोक ली जाती है। अलसिया रकम 2035, अलमुजम अल-तबरानी रकम 732, शब लीमान ललब्याक़ी रकम 1537, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2914। तर्जुमा। अता बिन अबी रबा से मरूई है, कहते हैं कि मैंने जाबिर बिन अब्दुल्लाह और जाबिर बिन उमर अंसारी को देखा जो तीर अंदाज़ी कर रहे थे, एक उकता कर बैठ गया, दूसरे ने इससे कहा, तुम सुस्त हो गए हो। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना फरमा रहे थे, हर चीज़ जो अल्लाह के ज़िक्र से नहीं वो लगू, लहू और सहू, फजूल, खेल तमाशा और ख़ता, गलती है। सिवाय 4 कामों के, आदमी का 2 अहदाफ के दरमियान चलना, यानी तीर अंदाज़ी करना, अपने घोड़े को सधाना, अपनी बीवी से खेलना और तैराकी सीखना। अलसिया रकम 315, अलमुजम अल-कबीर लुतबरानी रकम 1760, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं, अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2915। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुशादगी के अल्फाज ये हैं, ला इलाहा इल्ला अल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, बरदबार और मेहरबान है, अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, बुलंद और अज़मत वाला है, अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, सातों आसमानों और अर्श अज़ीम का रब है।
अलसिया रकम 2045 मसनद अबद बिन हमीद रकम 659 मकारम अल-अखलाक अल-अफ़राती रकम 985 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2916। तर्जुमा अलिफ नून सीन से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ऐसे लोगों के साथ बैठूं जो फजर की नमाज से लेकर सूरज तुलू होने तक अल्लाह का जिक्र करते रहीं। मुझे इस बात से ज़्यादा महबूब है कि मैं औलाद इस्माइल से 4 गर्दनी आज़ाद करूं। और मैं ऐसे लोगों के साथ बैठूं जो असर की नमाज से लेकर सूरज ग़ुरूब होने तक अल्लाह का जिक्र करें। मुझे इस बात से ज़्यादा महबूब है कि मैं औलाद इस्माइल से 4 गर्दनी आज़ाद करूं। अलसिया रकम 2916 सनन अबी दाऊद किताब अलूम बयाब फ़ी अलुक़िसस रकम 3182 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2917। तर्जुमा अनस बिन मीम अलिफ लाम काफ से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को कहते हुए सुना, ए अल्लाह, तेरे लिए ही तारीफ़ है, तेरे अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, तो अकेला है, तेरा कोई शरीक नहीं, एहसान करने वाला, आसमान और ज़मीन को पैदा फरमाने वाला, इज़्ज़त वाउ जलाल वाला। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने अल्लाह के इस्म आज़म का नाम लेकर अल्लाह से सवाल किया है कि इस नाम के साथ जब भी दुआ की जाए कबूल करता है और जब सवाल काए जाए तो अल्लाह ताला अता करता है। अलसिया रकम 3411 सनन इब्न माजह किताब अल-दुआ बयाब इसम अलिया अलुआ उज़म रकम 3848 मसनद अहमद रकम 11760 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2918। तर्जुमा जीम अलिफ बे रे से मरूए है कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के पास आए और उनके सामने सूरा रहमान की तिलावत की अबतदा से लेकर इंतहा तक। सहाबा खामोश रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जिन्नों वाली रात से जिन्नों के सामने पढ़ा तो वो तुमसे बेहतर जवाब देते रहे। मैं जब भी फ़बे आला रबिकुमा तुक ज़बान तेरा पढ़ता तो वो कहते, ए हमारे रब, हम तेरी किसी नेमत को नहीं झटलाते और तेरे लिए ही तारीफ़ है। अलसिया रकम 2150 सनन अल-तिरमिज़ी किताब तैफूसीर अल-कुरान बयाब वमिनु सूरते अर्रहमीन रकम 3213 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2919। तर्जुमा जुबैरिया से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज़ पढ़कर उनके पास से चले गए। वो अपनी नमाज वाली जगह में बैठी रहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाशत के बाद वापस आए तो आप उसी जगह बैठी हुई थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अभी तक उसी हालत में बैठी हो जिसमें तुम्हें छोड़ गया था। वो कहने लगी, जी हाँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हारे बाद 4 कलमात 3 मरतबा कहे हैं। तुमने आज के दिन में जो जिक्र किया है अगर उनसे उनका वज़न किया जाए तो ये कलमात भारी रहेंगे। वो कलमात ये हैं, अल्लाह ताला अपनी तारीफ़ के साथ पाक है, अब ये मखलूक की तादाद के बराबर, इसकी खुशनुदी के बराबर, इसके अरश के वज़न के बराबर और इसके कलमात की सियाही के बराबर। अलसिया रकम 2156 सही मुस्लिम किताब अल-ज़िकुर वाल-दुआ वाल-मुबते वाले इस्ती फ़िल बयाब अल-तस्लाह आउल अल-नायर वाइनुद अल-मुम रकम 4905 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2920। तर्जुमा ज़ैद बिन अलिफ रे क़ाफ़ मीम से मरूए है कहते हैं कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर में पढ़ा करते थे, अगर इब्न आदम के लिए सोने और चांदी की 2 वादियाँ हों तो वो तीसरी वादी की तलाश में रहेगा और इब्न आदम का पेट कब्र की मिट्टी के अलावा कोई और चीज़ नहीं भर सकती और अल्लाह ताला उसी की तौबा कबूल करता है जो इसकी तरफ रुजू करता है। अलसिया रकम 2910 मसनद अहमद रकम 18477 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2921। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मीम सीन ऐन वाओ दाल से मरफूआ मरूए है कि मिराज की रात में इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिला तो इन्होंने कहा, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
अपनी उम्मत को मेरी तरफ से सलाम कहना और इन्हें बताना कि जन्नत उम्दा मिट्टी वाली, मीठे पानी वाली है और नरम ज़मीन वाली है और जन्नत चटील मैदान है जिसकी शजरकारी। ये कलमा थीं, सुबूहिल अल्लाह वालुहिल मुदुल्लिला वला इला इलिया अल्लाह वुरला आकुबर वैला हौल वैला क़ौतिला बिमाती है ही। अलसिया रकम 105 सनन अल-तिरमिज़ी किताब अल-दाओवत बयाब मया जिलाफी फिलजूले अल-तस्लाह वाल्तकुबीर वाल्तियोलील वाल्तहमीद रकम 3384 अल-सिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2922। तर्जुमा अनस बिन मीम अलिफ़लाम काफ से मरूए है, कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा आए और कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, रब काबा की कसम, हम हलाक हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मसला है? सहाबा ने कहा, हम मुनाफिक हो गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इस बात की गवाही नहीं देते कि अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ? सहाबा ने कहा, क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये निफाक नहीं। सहाबा ने दोबारा वही अल्फाज कहे और कहने लगे, रब काबा की कसम, हम हलाक हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो किस तरह? सहाबा ने कहा, हम मुनाफिक हो गए। आपने फरमाया, क्या तुम इस बात की गवाही नहीं देते कि अल्लाह के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं और ये कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? सहाबा ने कहा, क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो निफाक नहीं। इन्होंने तीसरी मर्तबा वही बात दोहराई और उसी तरह के अल्फाज कहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, ये निफाक नहीं। सहाबा ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, हम आपके पास होते हैं तो हमारी कैफियत कुछ और होती है और जब हम आपके पास से चले जाते हैं तो दुनिया के कामकाज और घर वाले हमें फ़िक्रमंद कर देते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम मेरे पास से जाओ और उसी कैफियत में रहो जिसमें मेरे पास होते हो तो फ़रिश्ते मदीना की गलियों में तुमसे मुसाफिहा करें। अलसिया रकम 2235 मसनद आबी याली रकम 3216 मुजिमासामी शैवखा आबी बकर अल-इस्माइली रकम 85 अलसिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2923। तर्जुमा उक़बा बिन अईन अलिफ़ मीम रे से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कुरान को किसी चमड़े के थैले में डालकर आग में फेंक दिया जाए तो वो नहीं जलेगा। अलसिया रकम 3562 मसनद अहमद रकम 16725 16768 अलसिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2924। तर्जुमा अबू सईद फ़ैदाल रेये से मरूए है, कहते हैं कि सफ़ून बिन मुअत्तल की बीवी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, हम आपके पास बैठे थे, कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल, जब मैं नमाज पढ़ती हूँ तो मेरा शौहर सफ़ून बिन मुअत्तल मुझे मारता है और जब मैं नफली रोज़ा रखती हूँ तो मुझे ज़बरदस्ती इफ्तार करवाता है और जब तक सूरज तुलू ना हो जाए फ़जर की नमाज नहीं पढ़ता। सफ़ून भी आपके पास बैठे हुए थे। इनकी बीवी ने उनके मुताल्लिक़ जो कुछ कहा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पूछा तो इन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, इसने जो पहली बात कही कि जब मैं नमाज पढ़ती हूँ तो ये मुझे मारता है तो ये 2 सूरतें पढ़ती है और मैंने इसे इससे मना किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर एक ही सूरत हो तो लोगों को काफ़ी है। इसने दूसरी जो बात कही कि मुझे इफ्तार करवा देता है तो ये रोज़ा रख लेती है, मैं नौजवान आदमी हूँ, सब्र नहीं कर सकता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन कहा, कोई औरत अपने शौहर की इजाज़त के बग़ैर नफली रोज़ा ना रखे। और उसने तीसरी बात जो कही कि मैं सूरज तुलू होने से पहले फ़जर की नमाज नहीं पढ़ता, तो हमारे घर वालों के बारे में ये बात मशहूर है कि जब तक सूरज तुलू नहीं होता हम जागते नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बेदार हो तो नमाज पढ़ लिया करो। अलसिया रकम 2172 सनन आबी दाऊद किताब अलसबूम बयाब अलुमराते तैसूम बग़ैर इज़्न ज़ौजा रकम 2103 अलसिलसिला अलसिया किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2925। तर्जुमा अब्बू ये रेहे से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये आयत पढ़ी,
अलिफ रे जीम ए ऐन इला रबिक फे इल सीन इल लाम हेउ नया बालू अलिफ लाम नूने सीन वाओ इल तामरबुता ए अलिफ लाम ता ते ये काफिल तो इल ऐन नूनिल अलिफ इल ये दाले ये इल हेउ नूनिल इन रे इल बे ये बे काफिल ये दाले है नूनिल ऐन इल लाम ये मीम 50 अपने मालिक की तरफ लौट कर जाओ और इससे पूछो कि उन औरतों की क्या हालत है जिन्होंने अपने हाथ काट लिए थे। यकीनन मेरा रब उनके बारे में जानने वाला है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं होता तो जवाब देने में जल्दी करता और कोई अज़र तलाश ना करता। अलसिया रकम 3150 मसनद अहमद रकम 8198 8699 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2926। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन शदाद से मरूए है कि बनी अज़रा के 3 आदमियों का एक ग्रुप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मुसलमान हो गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन उनकी ज़िम्मेदारी लेता है? तलहा ने कहा, मैं। वो तलहा के पास रहने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर भेजा, उनमें से एक शख्स इस लश्कर में गया और शहीद हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर एक लश्कर भेजा, इनमें से दूसरा शख्स इस लश्कर में गया और शहीद हो गया। तीसरा शख्स अपने बिस्तर पर फौत हो गया। तलहा कहते हैं, मैंने उन 3 लोगों को जो मेरे पास रहते थे जन्नत में देखा। उस शख्स की मैयत उनके सामने बिस्तर पर देखी और बाद में शहीद होने वाले को उसके साथ देखा और सबसे पहले शहीद होने वाले को सबसे आखिर में देखा। उसकी वजह से मेरे दिल में अजीब ख्याल गुजरा। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपसे ये बात जिक्र की तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें कौन सी बात अजीब लगी? अल्लाह के हम इस मोमिन से अफजल कोई शख्स नहीं जिसकी उम्र ज़्यादा हो और वो अल्लाह की तस्बीह तकबीर और तहलील करता रहे। अलसिया रकम 654 मसनद अहमद रकम 1327 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2927। तर्जुमा अब्बू ये से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा एक दिन में 7 मरतबा जहन्नम से पनाह मांगता है तो जहन्नम कहती है, ए रब, तेरे फलन बंदे ने मुझसे पनाह मांगी है, इसे पनाह दे दे। और जो बंदा एक दिन में 7 मरतबा जन्नत का सवाल करता है तो जन्नत कहती है, ए मेरे रब, तेरे फलन बंदे ने मेरा सवाल किया है, इसे जन्नत में दाखिल कर दे। अलसिया रकम 2506 मसनद अबी याली रकम 6063 अदावा तलकबीर ललब्याकी रकम 255 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2928। तर्जुमा 2928 अब्दुल्लाह से मरूए है कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को कभी कोई गम या परेशानी पहुँचे और वो कहे, ए अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, तेरे बंदे का बेटा, तेरी बंदी का बेटा हूँ, मेरी पेशानी तेरे हाथ में है, मेरे बारे में तेरा फ़ैसला नाफिज होने वाला है, मेरे बारे में तेरा फ़ैसला इंसाफ पर मबनी है, मैं तुझसे तेरे हर इस नाम के साथ सवाल करता हूँ जो तूने अपने लिए रखा है या जो तूने अपनी मखलूक में से किसी को सिखाया है या अपनी किताब में नाज़िल किया है या अपने पास गैब में उसे महफूज रखा है कि तो कुरान को मेरे दिल की बहार, मेरे सीने का नूर, मेरे गम को दूर करने वाला और मेरी परेशानी को ले जाने वाला बना दे। तो अल्लाह ताला इसकी परेशानी और गम दूर कर देगा और इसकी जगह कुशादगी अता कर देगा। पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम उसे याद ना कर लें? आपने फरमाया, क्यों नहीं, जो शख्स उसे सुने उसे चाहिए कि इसे याद कर ले। अलसिया रकम 199 मसनद अहमद रकम 3528 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2929। तर्जुमा अब्बू मूसा से मरूए है कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, हम बैठे हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जब भी सुबह की अल्लाह ताला से इस सुबह 100 मरतबा बख्शिश तलब की। अलसिया रकम 1600 अलमुजुम अलावस्तुलतबरानी रकम 3879 मसनद अबद बिन हमीद रकम 560 अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2930। तर्जुमा अबू ज़र से मरूए है कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, कौन सा कलाम अफजल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कलाम जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए पसंद किया है,
सुभान अल्लाह व बहमदा, अल्लाह ताला अपनी तारीफ के साथ पाक है। अलसिया रकम 1498, मसनद अहमद रकम 20357, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2931। तर्जुमा। अब्बू हे से मरफ़ूआ मरूए है कि जो लोग किसी मजलिस में बैठें और उसमें अल्लाह का जिक्र ना करें तो वो मजलिस उन पर हसरत का बाइस होगी, और जो आदमी किसी रास्ते पर चला और अल्लाह का जिक्र नहीं किया तो वो रास्ता इस पर हसरत का बाइस होगा, और जो शख्स अपने बिस्तर पर आया और अल्लाह का जिक्र नहीं किया तो वो इस पर हसरत का बाइस होगा। अलसिया रकम 79, मसनद अहमद रकम 9213, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2932। तर्जुमा। अब्बू हे से मरफ़ूआ मरूए है कि जो कौम किसी मजलिस में बैठी और अल्लाह का जिक्र नहीं किया, ना अपने नबी पर दरूद पढ़ा तो वो मजलिस उन पर हसरत का बाइस होगी, अगर अल्लाह चाहे तो इन्हें अज़ाब दे और अगर चाहे तो बख्श दे। अलसिया रकम 74, सनन अल-तिरमिज़ी किताब अल-दाऊद बयाब मया जिलाफ़ी अल-कौम यजूलिसुबिल वला यज़ुकुरुल अलियाई रकम 3302, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2933। तर्जुमा। अब्बू हे से मरफ़ूआ मरूए है का जो कौम किसी मजलिस में बैठी और उसमें अल्लाह का जिक्र किया तो फ़रिश्ते इन्हें ढूंढ लेते हैं, रहमत उन पर छा जाती है और इन पर सकीनत नाज़िल होती है और अल्लाह अज़्ज़वजल अपने पास मौजूद लोगों में इनका जिक्र करता है। अलसिया रकम 75, सही मुस्लिम किताब अल-ज़िकुरे। बयाब फ़िज़ुल अलिज़ाउती माए अला तिलाउते अलुकुरान वाला अल-ज़िकुरे 4868, सनन इब्न माज 3781, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2934। तर्जुमा। अलिफ नून सीन से मरफ़ूआ मरूए है का जो लोग अल्लाह का जिक्र करने के लिए बैठते हैं तो आसमान से एक निदा देने वाला निदा देता है, खड़े हो जाओ, तुम्हें बख्श दिया गया, तुम्हारी बुराइयां नेकियों से बदल दी गईं। अलसिया रकम 2210, अलमुजम अलावस्तुल तबरानी रकम 1614, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2935। तर्जुमा। अब्बू हे से मरफ़ूआ मरूए है का जो कौम किसी मजलिस में बैठकर अल्लाह का जिक्र नहीं करती और ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजती है तो वो मजलिस क़ियामत के दिन उनके लिए हसरत का बाइस होगी, अगरचा वो सवाब की वजह से जन्नत में दाखिल हो जाएं। अलसिया रकम 76, मसनद अहमद रकम 9586, सही इब्न हिब्बान रकम 593, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2936। तर्जुमा। अब्बू हे से मरफ़ूआ मरूए है का जो शख्स मुझे सलाम भेजता है तो अल्लाह ताला मेरी रूह मुझ में वापस लूटा देता है हत्ता कि मैं उसे जवाब देता हूँ। अलसिया रकम 2266, सनन अबी दाऊद किताब अलुमिनासिक बयाब ज़ियारते अलुकुबूरे रकम 1745, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2937। तर्जुमा। अब्बू हे से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई दुआ जो बंदा करता है इस दुआ से अफजल नहीं, ए अल्लाह मैं तुझसे दुनिया और आखिरत में आफ़ियत का सवाल करता हूँ। अलसिया रकम 1138, सनन इब्न माजद किताब अल-दुआ बयाब अल-दुआ बउआफ़ु वालुआ फ़ीते रकम 3841, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2938। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन मगफ़ल से मरूए है कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो लोग किसी मजलिस में जुमा होते हैं और फिर अलग हो जाते हैं लेकिन अल्लाह का जिक्र नहीं करते तो वो मजलिस क़ियामत के दिन उनके लिए हसरत का बाइस होगी। अलसिया रकम 2557, अलमुजम अल-कबीर अल-तबरानी रकम 1669, अलसिलसिलत अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2939। तर्जुमा।
عبداللہ بن نمرو سے مرفوع مروی ہے کہ جو لوگ کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں اور اس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتے تو وہ قیامت کے دن حسرت محسوس کریں گے۔ الصحیح رقم اسی مسند احمد رقم 6796 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2940۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جو لوگ کسی مجلس سے کھڑے ہوتے ہیں اس مجلس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتے تو گویا وہ لوگ کسی مردہ گدھے کے پاس سے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ مجلس قیامت کے دن ان کے لیے حسرت کا باعث ہوگی۔ الصحیحہ رقم 77 سنن ابی داؤد کتاب الادب بیاب کراہتے ان یقوم الرجل من مجلسہ ولا یذکر اللہ رقم 4214 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2941۔ ترجمہ میمین الفضال سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان پاکیزگی کی حالت میں اللہ کے ذکر پر رات گزارتا ہے تو جب وہ رات کو اٹھتا ہے پھر اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی بھلائی کا جو بھی سوال کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عطا کر دیتا ہے۔ الصحیحہ رقم 3288 سنن ابی داؤد کتاب الادب بیاب فی الملا تایورتا رقم 4385 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2942۔ ترجمہ انس بن مالک سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ سے فرمایا، جو نصیحت میں تمہیں کر رہا ہوں تم اسے سنتی کیوں نہیں؟ جب تم صبح یا شام کرو تو کہو، اے زندہ اور قائم رہنے والے، تیری رحمت کے ذریعے ہی میں مدد طلب کرتی ہوں، میری تمام حالت درست کر دے اور کبھی بھی پلک جھپکنے کے برابر مجھے میرے نفس کے سپرد نہ کر۔ الصحیحہ رقم 227 مستدرک الحاکم رقم 1958 السن الکبری للنسائی رقم 10405 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2943۔ ترجمہ جیمرے سے مروی ہے کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ عورتوں کے پاس سے گزرے تو ان پر سلام کہا۔ الصحیحہ رقم 2139 مسند احمد رقم 18417 الموجم الکبیر للطبرانی رقم 2424 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2944۔ ترجمہ کعب بن عجرہ سے مرفوع مروی ہے کہ باقی رہنے والی نیکیوں ان کا کہنے والا یا کرنے والا ناکام نہیں ہوتا، ہر فرض نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر۔ الصحیحہ رقم 102 صحیح مسلم کتاب المیاجد و مواضع الصلاۃ بیاب استحباب الذکور بعود الصلاۃ بیان سیفتہ رقم 937 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2945۔ ترجمہ زبیر بن عین واو الف میم سے مرفوع مروی ہے کہ جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کا اعمال نامہ اسے اچھا لگے تو وہ کثرت سے استغفار کرے۔ الصحیحہ رقم 2299 الموجم الاوسط للطبرانی رقم 851 شعب لیمان للبیاقی رقم 668 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2946۔ ترجمہ عبداللہ بن میم سین عین واو دال سے مروی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے، آپ ابو بکر اور عمر کے درمیان میں تھے۔ اس وقت عبداللہ بن مسعود نماز میں کھڑے ہو کر سورہ نساء کی تلاوت کر رہے تھے۔ جب 100 آیات مکمل کر لیں تو عبداللہ بن مسعود دعا کرنے لگے، وہ نماز میں کھڑے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مانگو تمہیں عطا کیا جائے گا، مانگو تمہیں عطا کیا جائے گا۔ پھر فرمایا، جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ قرآن اس طرح پڑھے جس طرح نازل ہو رہے تو وہ مبد کے بیٹے ابن مسعود کی قرات پر قرآن پڑھے۔ جب صبح ہوئی تو ابو بکر انہیں خوشخبری دینے کے لیے گئے اور ان سے کہا، تم نے اللہ تعالیٰ سے کل رات کیا مانگا تھا؟ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ، مجھے ایسا ایمان عطا کر جس میں ارتداد نہ ہو، اور ایسی نعمت عطا کر جو ختم نہ ہو، اور جنت خلد کے اعلیٰ حصے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت عنایت فرما۔ پھر این میمرے آئے تو ان سے کہا گیا،
ابو بکر آپ سے سبقت لے گئے ہیں۔ عین میمرے نے کہا اللہ تعالیٰ ابو بکر پر رحم فرمائے، میں جب بھی کسی نیکی کی طرف بڑھا ابو بکر مجھ سے سبقت لے گئے۔ الصحیح رقم 2301 مسند احمد رقم 4112 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2947۔ ترجمہ۔ عائشہ سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے قرآن کی ابتدائی 7 سورتیں سیکھ لیں وہ عالم ہے۔ الصحیحہ رقم 2305 مسند احمد رقم 23390 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2948۔ ترجمہ۔ ابو دال الف حمزہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے تعلیم قرآن پر ایک کمان بھی لی تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی گردن میں آگ کی کمان ڈالے گا۔ الصحیحہ رقم 256 مسند الشامیین الطبرانی رقم 270 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2949۔ ترجمہ۔ جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی عمرو کے لیے سب کے دم کی رخصت دی تھی۔ ابو زبیر نے کہا، میں نے جابر بن عین بے دال الف لام لامحے سے سنا کہہ رہے تھے، ہم میں سے ایک آدمی کو بچھو نے کاٹ لیا، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے تھے۔ ایک آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا میں دم کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص اپنے بھائی کو نفع پہنچا سکتا ہے وہ اسے نفع پہنچائے۔ الصحیحہ رقم 472 صحیح مسلم کتاب الظلم بیاب استحباب الرقویت منو الوان والملتے رقم 4076 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2950۔ ترجمہ۔ مغیرہ بن شینعین بیہے سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے داغ لگایا یا دم کروایا وہ تو کل سے نکل گیا۔ الصحیحہ رقم 244 سنن الترمذی کتاب الطب بیاب میاں جلافی کراہتے الرقویت رقم 1980 سنن ابن ماجہ کتاب الطب بیاب الوقع 3480 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2951۔ ترجمہ۔ ابو سعید خدالریہ سے مروی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے وضو کیا پھر کہا، اے اللہ تو اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور تجھ سے توبہ کرتا ہوں، تو اسے جہنم سے آزاد لوگوں میں لکھ دیا جاتا ہے اور ایک مہر لگا دی جاتی ہے جو قیامت تک نہیں توڑی جاتی۔ الصحیحہ رقم 2333 مستدرک الحاکم رقم 2027 السنن الکبری للنسائی رقم 9909 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2952۔ ترجمہ۔ عین میمرے سے مروی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی بازار میں داخل ہوا اور کہا، اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 10 لاکھ نیکیاں لکھ دیتا ہے اور اس کی 10 لاکھ برائیاں مٹا دیتا ہے۔ الصحیحہ رقم 3139 سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب میاں یقول اذا دخل السوق رقم 3350 سنن ابن ماجہ رقم 2226 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2953۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص کے پاس میرا یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا گیا اور وہ مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا اس سے جنت کا راستہ بھٹک گیا۔ الصحیحہ رقم 2337 ستت مجالس عیسیٰ بن علی الوزیر 190/2 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2954۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کسی مصیبت زدہ کو دیکھا اور کہا،
تمام تعریفان اس اللہ کے لیے جس نے مجھے اس مصیبت سے عافیت دی جس میں تجھے مبتلا کیا اور اپنی مخلوق میں سے کثیر لوگوں پر مجھے فضیلت دی، تو اسے وہ مصیبت نہیں پہنچے گی۔ السیہ رقم 602 سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب میاں یقولو اذا رعا موبوتلا رقم 3354 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2955 ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر کہا، یہ 99 ہو گئے، پھر 100 پورا کرنے کے لیے کہا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اس کی خطائیں معاف کر دی جائیں گے اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ السیہ رقم 101 صحیح مسلم کتاب علومی عجدہ و مواضع الصلاۃ بیاب استحباب الذکور بعود الصلاۃ بیان سیفتہ رقم 939 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2956 ترجمہ عبداللہ بن میم سین واؤ دال سے مرفوع مروی ہے کہ جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے تو وہ مصحف قرآن میں پڑھے۔ السیہ رقم 2342 شب لیمان للبیاقی رقم 2146 مجم ابن المقر رقم 498 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2957 ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص کو یہ بات پسند ہو کہ اللہ تعالیٰ مشکلات اور تکلیف کے وقت اس کی دعا قبول کرے، اسے چاہیے کہ وہ خوشحالی میں کثرت سے دعا کرے۔ السیہ رقم 593 سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب میاں جلا عن دعوت علوم مسلم مستجابلتون رقم 3304 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2958 ترجمہ عبداللہ بن عمر سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص کو یہ بات پسند ہو کہ وہ قیامت کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھے تو وہ اذا الف لام شین میم سین کاف واو ایک ریل تے ایک اذا السماء الف نون شین قاف تے ایک اور اذا السماء الف نون فعل تو ریل تے ایک پڑھے۔ السیہ رقم 1081 سنن الترمذی کتاب تفسیر القرآن بیاب ومن صورت اذا الشمس کوارت رقم 3256 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2959 ترجمہ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھا اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے لیے 10 نیکیاں لکھے گا۔ السیہ رقم 3359 مسند احمد رقم 7245 7246 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2960 ترجمہ سعید بن عمر انصاری سے مروی ہے وہ اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں سے جس شخص نے خلوص سے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھا اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے، اس کے 10 درجات بلند کرتا ہے، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور 10 غلطیاں مٹائی جاتی ہیں۔ السیہ رقم 3360 السنن الکبری للبیاقی رقم 9892 مرفع الصحابہ لابی نعیم رقم 4690 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2961 ترجمہ عقبہ بن عامر جہنی سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 10 لوگوں کا ایک قافلہ آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 لوگوں سے بیعت لے لی اور ایک کو چھوڑ دیا۔ صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول، آپ نے 9 لوگوں سے بیعت لے لی اور اس شخص کو چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے تعویذ لٹکایا ہوا ہے، اس نے اپنا ہاتھ ڈال کر اسے توڑ دیا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بیعت لی اور فرمایا جس شخص نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ السیہ رقم 492 مسند احمد رقم 16781 السلسلۃ السیہ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان، باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔
حدیث نمبر 2962 ترجمہ ابو مالک اشجعی اپنے والد طارق بن اشیم سے بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کتاب اللہ کی ایک آیت سکھائی تو جب تک وہ تلاوت کی جاتی رہے گی اسے ثواب ملتا رہے گا۔ الصحیح رقم 1335 ابو سہل القطان فی حدیثہ ان شیوخہ 4/243 2 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2963 ترجمہ منیظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جو افریقہ میں تھے کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا فرما رہے تھے، جس شخص نے صبح کے وقت کہا میں اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوا تو میں اس بات کا ذمہ دار ہوں کہ اسے ہاتھ سے پکڑ کر جنت میں لے جاؤں۔ الصحیح رقم 2686 المعجم الکبیر الطبرانی رقم 17225 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2964 ترجمہ انس بن میم الف لام کاف سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے بستر پر آیا اور اس نے کہا تمام تعریفاں اس اللہ کے لیے جو مجھے کافی ہوا اور مجھے پناہ دی، تمام تعریفاں اس اللہ کے لیے جس نے مجھے کھلایا اور پلایا، تمام تعریفاں اس اللہ کے لیے جس نے مجھ پر احسان اور فضل کیا، اے اللہ میں تیری عزت کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں کہ تو مجھے آگ سے نجات دے دے، تو اس نے تمام مخلوق کے مکمل تعریفی کلمات ادا کر دے۔ الصحیح رقم 3444 مستدرک الحاکم رقم 1959 شعب لیمان للبیاقی رقم 4210 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2965 ترجمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کہا میں اس اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں جس کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، وہ زندہ اور قائم رہنے والا ہے، میں اس سے توبہ کرتا ہوں 3 مرتبہ کہا تو اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اگرچہ وہ لشکر سے مفرور ہو۔ یہ حدیث سیدنا براء بن عازب سے مروی ہے۔ الصحیح رقم 2727 مستدرک الحاکم رقم 1838 2503 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2966 ترجمہ سلمان فی الف ر سینگے سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے یہ کہا کہ اے اللہ میں تجھے گواہ بناتا ہوں، تیرے فرشتوں اور تیرا عرش اٹھانے والوں کو گواہ بناتا ہوں اور آسمان و زمین میں موجود مخلوق کو گواہ بناتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے، تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، تو اکیلا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور تیرے رسول ہیں۔ جس شخص نے ایک مرتبہ یہ کلمات کہے اللہ تعالیٰ اسے آگ سے 1/3 آزاد کر دیتا ہے، اور جس شخص نے 2 مرتبہ یہ کلمات کہے اللہ تعالیٰ 2/3 حصہ آگ سے آزاد کر دیتا ہے، اور جس شخص نے 3 مرتبہ یہ کلمات کہے اللہ تعالیٰ اسے مکمل طور پر آگ سے آزاد کر دیتا ہے۔ الصحیح رقم 267 مستدرک الحاکم رقم 1875 اداوۃ الکبیر للبیاقی رقم 182 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2967 ترجمہ ابو ایوب الف نون صاد الف ر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے صبح کے وقت یہ کلمات کہے اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے، وہ زندہ کرتا ہے اور وہ مارتا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ 10 مرتبہ اللہ تعالیٰ ہر مرتبہ کہنے سے 10 نیکیاں لکھے گا، 10 برائیاں مٹائے گا، اور اللہ تعالیٰ 10 درجات بلند کرے گا، اور یہ کلمات اس کے لیے 10 گردنیں آزاد کرنے کے برابر ہونے، اور دن کی ابتدا سے لے کر انتہا تک اس کا ہتھیار ہوں گے، اور اس دن کوئی شخص ایسا عمل نہیں کرے گا جو ان کلمات سے بڑھ کر ہو، اگر وہ شام کے وقت یہ کلمات کہے تو بھی اسی طرح ہے۔ الصحیح رقم 2563 مسند احمد رقم 22465 المعجم الکبیر للطبرانی رقم 3787 السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن دعاؤں اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2968 ترجمہ
ابو سعید خیدالوی سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کہا میں اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر راضی ہوا، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ الصحیح رقم 334 السلسلۃ الصحیح۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2969۔ ترجمہ جیم الف بے رے سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے کہا سبحان اللہ العظیم بحمدہ، اللہ عظمت والا اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، اس کے لیے جنت میں ایک درخت اگا دی جائے گا۔ الصحیح رقم 64 سنن الترمذی کتاب الدعوات بیاب میاں جلافی فلزول التصلاح والتکبیر رقم 3387 السلسلۃ الصحیح۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2970۔ ترجمہ جبیر بن میم توئے عین میم سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے کہا اللہ اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، اے اللہ تو اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور تیری طرف رجوع کرتا ہوں۔ اس نے یہ کلمات ذکر کی مجلس میں کہے تو یہ ایک مہر کی طرح ہوں گے جب مثبت پختہ کر دی جائے گی، اور جس شخص نے لغو کی مجلس میں کہے یہ اس کے لیے کفارہ بن جائیں گے۔ الصحیح رقم 81 المعجم الکبیر الطبرانی رقم 1565 مستدرک الحاکم رقم 1926 السلسلۃ الصحیح۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2971۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کہا اللہ پاک ہے، تمام تعریفان اللہ کے لیے ہیں، اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ تعالیٰ ہر کلمہ کے بدلے اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیا۔ الصحیح رقم 2880 المعجم الاوسط الطبرانی رقم 8710 السلسلۃ الصحیح۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2972۔ ترجمہ ابو الف میم ہے سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے صبح کی نماز کے بعد یہ کلمات اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تمام تعریف، وہ زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے، اسی کے ہاتھ میں بھلائی ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ 100 رتبہ اس حال میں ہے کہ وہ ٹانگی موڑے بیٹھا ہو، یعنی سلام پھیرنے کے بعد اسی حالت میں، تو وہ روئے زمین پر اس دن افضل عمل کرنے والا ہوگا سوائے اس شخص کے جس نے اس کی مثل یا اس سے زیادہ کہا۔ الصحیح رقم 2664 المعجم الکبیر الطبرانی رقم 8001 السلسلۃ الصحیح۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2973۔ ترجمہ عمرو بن شعیب اپنے والد سے وہ ان کے دادا عبداللہ بن عین میم رواؤ سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے صبح کے وقت 100 مرتبہ اور شام کے وقت 100 مرتبہ 200 مرتبہ کہا اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس سے پہلے اور اس کے بعد کوئی اس کے عمل تک نہیں پہنچ سکتا سوائے اس شخص کے جس نے اس سے افضل عمل کیا۔ الصحیح رقم 2762 مسند احمد رقم 6710 مستدرک الحاکم رقم 1797 السلسلۃ الصحیح۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2974۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے کہا لا الہ الا اللہ، کسی نہ کسی دن یہ کلمہ اسے پہنچنے والی مصیبت سے نجات دلائے گا، اس سے پہلے جو ہو چکا سو ہو چکا۔ الصحیح رقم 1932 مصنف عبدالرزاق رقم 6045 مجم ابن العربی رقم 885 السلسلۃ الصحیح۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2975۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جس شخص نے صبح کی نماز کے بعد 10 مرتبہ یہ کلمہ کہا اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔
اللہ تعالیٰ اس کے لیے 10 نیکیاں لکھے گا، اس کی 10 برائیاں مٹائے گا اور اس کے 10 درجات بلند کرے گا، اور اس کو اولاد اسماعیل میں سے 2 گردنیں آزاد کرنے کا ثواب ملے گا۔ اگر اس نے شام کے وقت اسی طرح کہا تو اس کے لیے اسی طرح ہے، اور صبح ہونے تک یہ کلمات شیطان سے رکاوٹ ہوں گے۔ السیہ رقم 113، جز ابن رفع رقم 18، مجم ابن المقر رقم 490، السلسلۃ السیہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2976۔ ترجمہ عبداللہ بن میم سین عین واو دال سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اللہ کی کتاب میں سے ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے، اور وہ نیکی 10 کے برابر ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے۔ السیہ رقم 3327، سنن الترمذی کتاب فضائل القرآن بیاب میہ جلا فیمخرا حرفہ منو القرآن رقم 2835، السلسلۃ السیہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2977۔ ترجمہ ابو سعید خیدالرے سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے سورۃ الکہف اس طرح پڑھ لی جس طرح نازل ہوئی، تو یہ عمل اس کے لیے قیامت کے دن اس کے قیامگاہ سے لے کر مکہ تک نور کا باعث ہوگا۔ اور جس شخص نے اس کے آخر سے 10 آیات تلاوت کی، پھر دجال ظاہر ہو گیا تو اسے نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ اور جس شخص نے وضو کیا اور کہا، سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، اے اللہ تو اپنی تعریف کے ساتھ پاک ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور تجھ سے توبہ کرتا ہوں۔ یہ کلمات ایک کاغذ میں لکھ کر مہر شدہ حفاظت گاہ میں رکھ دیے جاتے ہیں، جو کہ قیامت تک نہیں توڑی جائے گی۔ السیہ رقم 2651، مستدرک الحاکم رقم 2027، المعجم الاوسط للطبرانی رقم 1511، السلسلۃ السیہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2978۔ ترجمہ عمران بن حسواد نون سے مروی ہے کہ وہ ایک قاری کے پاس سے گزرے جو قرآن پڑھ رہا تھا، پھر اس نے سوال کیا، مانگا۔ عمران بن حسواد نون نے انا للا وانا علیہ راجاون پڑھا، پھر کہنے لگے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا فرما رہے تھے، جس شخص نے قرآن پڑھا تو وہ اللہ سے سوال کرے، کیونکہ عنقریب ایسے لوگ آئیں گے جو قرآن پڑھیں گے اور لوگوں سے سوال کریں گے۔ السیہ رقم 257، سنن الترمذی کتاب فضائل القرآن بیاب میہ جلا فیمخرا حرفہ رقم 2841، السلسلۃ السیہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2979۔ ترجمہ معاذ بن انس جیم نونیے سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے سورۃ الاخلاص قاف لام ہو اللہ احد ایک 10 مرتبہ مکمل پڑھی تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کر دے گا۔ عین میمرے نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تب تو ہم بہت سے محل حاصل کر لیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ زیادہ عطا کرنے والا اور پاک ہے۔ السیہ رقم 589، مسند احمد رقم 15057، السلسلۃ السیہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2980۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جو شخص کسی جگہ بیٹھا اور اللہ کا ذکر نہیں کیا تو اس پر اللہ کی طرف سے نقصان، حسرت اور ندامت ہے، اور جو شخص بستر پر لیٹا اور اللہ کا ذکر نہیں کیا تو اس پر اللہ کی طرف سے نقصان، حسرت اور ندامت ہے۔ السیہ رقم 78، سنن ابی داؤد کتاب الادب بیاب کراہتے ان یقوم الرجل رقم 4215، السلسلۃ السیہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2981۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس پر غصے ہوتا ہے۔ السیہ رقم 2654، سنن ابن ماجہ کتاب الدعاء بیاب فضول الدعاء رقم 3817، السلسلۃ السیہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2982۔ ترجمہ
सोबान मौली रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरूए है, कहते हैं कि हमारे पास एक देहाती मेहमान आया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपने घरों के सामने बिठा लिया और इससे लोगों के बारे में पूछने लगे कि इस्लाम कबूल करके वो किस कदर खुश हैं और नमाज का कितना एहतिमाम करते हैं। वो शख्स आपको बताता रहा और आप खुश होते रहे, हत्ता कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा तरोताज़ा देखा। जब निस्फ़-ए-नहार होगा और खाना खाने का वक्त हुआ तो आपने चुपके से मुझे बुलाया, किसी को महसूस नहीं हुआ, और फरमाया कि आयशा के पास जाओ और उसे बताओ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान है। आयशा कहने लगी, उस ज़ात की कसम जिसने आपको हिदायत और दीन हक़ देकर भेजा है, आज मेरे पास किसी के खाने की कोई चीज़ नहीं है। आपने अपनी तमाम बीवियों की तरफ मुझे भेजा, लेकिन सब ने आयशा की तरह माजरत कर ली। मैंने देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग हल्का पड़ गया है। इस देहाती ने कहा, हम देहाती लोग हैं, अपनी हालत पर राज़ी रहते हैं, हम शहरी नहीं हैं, हमें तो एक मुट्ठी खजूर जिस पर दूध और पानी पी लिया जाए काफ़ी है। यही हमारे लिए फराखी और खुशहाली है। उस वक्त हमारे पास से एक बकरी गुजरी जिसका दूध निकाला जा चुका था। हमने इसका नाम समर रखा हुआ था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका नाम लेकर बुलाया, समर। वो ममियाती आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बसमल्लाह पढ़कर इसकी टांगें पकड़ी, फिर अल्लाह का नाम लेकर रस्सी बांधी और अल्लाह का नाम लेकर उसके थन पर हाथ फेरा तो उसके थन भर गए। आपने मुझसे दूध का एक बर्तन मंगवाया, मैं बर्तन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया। आपने अल्लाह का नाम लेकर दूध निकाला और बर्तन भरकर मेहमान को दे दिया। उसने एक लंबा घूंट भर कर रखना चाहा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर पियो। फिर इसने रखना चाहा तो आपने इससे फरमाया, और पियो। आप बार बार कहते रहे हत्ता कि उसका पेट भर गया और जितना जी चाहा पी लिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बसमल्लाह पढ़कर दूध निकाला और बर्तन भर लिया और फरमाया, उसे आयशा तक पहुंचा दो। इन्होंने भी जितना जी चाहा पी लिया। फिर मैं बर्तन आपके पास लाया, आपने अल्लाह का नाम लेकर उसमें दूध निकाला, फिर मुझे अपनी तमाम बीवियों की तरफ भेजा। जब भी कोई इसमें से दूध पी लेती तो मैं बर्तन आपके पास ले आता। आप बसमल्लाह पढ़कर दूध निकालते तो वो भर जाता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे मेहमान को दे दो। मैंने वो बर्तन उसे दिया तो उसने बसमल्लाह पढ़ी और जितना चाहा पी लिया। फिर आपने खुद पीने के बाद बर्तन मुझे दिया तो मैंने उसी जगह ऊँट रखे जिसमें कोई कोताही नहीं की जहाँ आपने रखे थे। मैंने दूध पिया तो वो शहद से ज़्यादा मीठा और कस्तूरी से ज़्यादा खुशबूदार था। फिर आपने फरमाया, ऐ अल्लाह इस बकरी में इसके मालिकों को बरकत दे। अलसिया रकम 1977, अलश्रेया ललाजरी रकम 1048, अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2983। तर्जुमा। अब्बू मूसा अलिफ शीन ऐन रे से मरूए है, कहते हैं कि एक सूरत नाज़ल हुई, फिर अठाली गई, मनसूख कर दी गई। मैंने इसमें से ये याद किया कि अगर इब्न आदम के पास माल की 2 वादियाँ हों तो वो तीसरी वादी की ख्वाहिश करेगा। अलसिया रकम 2912, मुश्किल अलासार ललतहावी रकम 1713, अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। हदीस नंबर 2984। तर्जुमा। अनस बिन मालिक अबी बिन कब से बयान करते हैं, कहते हैं कि जब से मैंने इस्लाम कबूल किया मेरे दिल में कोई चीज़ नहीं खटकी सिवाय उस वक्त जब मैंने एक आयत पढ़ी और किसी दूसरे शख्स ने मेरी क़रात के बरअक्स क़रात की। मैंने कहा, मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह पढ़ाई है, और दूसरे शख्स ने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इस तरह पढ़ाई है। हम आपके पास आए, मैंने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, आपने फ़लाँ आयत मुझे इस तरह पढ़ाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जी हाँ। उस शख्स ने कहा, आपने मुझे इस तरह पढ़ाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। जबराइल और मिकाईल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए। जबराइल अलैहिस्सलाम मेरे दाएं तरफ और मिकाईल अलैहिस्सलाम मेरे बाएं तरफ बैठ गए। जबराइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, एक हर्फ लहजे पर पढ़ो। मिकाईल कहने लगे, ज़्यादा करो। जबराइल अलैहिस्सलाम ने कहा, कुरान को 2 हरूफ लहजों पर पढ़ो। मिकाईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ज़्यादा करो, हत्ता कि 7 हरूफ लहजों तक बात पहुँच गई। हर एक लहजा तरीक़ा काफ़ी शाफ़ी है। अलसिया रकम 843, सनन अंसाई किताब अलफ़ती ताहे बाब जिलोमऊ मया जिलाफ़ी अलुकुरान रकम 932, अलसिया। किताब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान। बाब फ़िज़ाइल कुरान, दुआओं अज़कार और दिल का बयान।
حدیث نمبر 2985۔ ترجمہ۔ ابو سعید خیدالرے سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ہم نے خندق کے موقع پر کہا، اے اللہ کے رسول، کیا کوئی ایسی دعا ہے جو ہم پڑھیں؟ ہمارے دل تو ہمارے حلق تک پہنچ چکے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، ہمارے عیب کی پردہ پوشی کر اور ہماری گھبراہٹوں کو امن دے۔ کہتے ہیں کہ اللہ عزوجل نے اپنے دشمنوں پر ہوا چلا دی اور وہ ایک کے ساتھ انہیں شکست دے دی۔ السیہ رقم 2018، مسند احمد رقم 10573، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2986۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے بارے میں روایت کرتے ہیں، الا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ خبردار، اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں دیکھ کر اللہ یاد آ جائے۔ السیہ رقم 2760، سنن ابی داؤد کتاب الطب بیاب فی النشورت رقم 3370، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2987۔ ترجمہ۔ جابر بن عین بے دال الف لام لام ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نشرہ جنات کے اثر کو جادو کے ذریعے ختم کرنا کے بارے میں سوال کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ شیطانی عمل ہے۔ السیہ رقم 2760، سنن ابی داؤد کتاب الطب بیاب فی النشورت رقم 3370، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2988۔ ترجمہ۔ ابو سعید خیدالرے سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وسیلہ اللہ کے پاس ایک درجہ ہے، اس سے اوپر کوئی درجہ نہیں۔ اللہ سے دعا کرو کہ وہ مجھے وسیلہ عطا کرے۔ السیہ رقم 3571، مسند احمد رقم 11357، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2989۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عمرو سے مرفوع مروی ہے کہ قرآن میں جھگڑا نہ کرو کیونکہ اس میں جھگڑا کرنا کفر ہے۔ السیہ رقم 2419، شعب ایمان البیاقی رقم 2181، مسند التی السی رقم 2389، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2990۔ ترجمہ۔ ابی بن کعب سے مرفوع مروی ہے کہ ہوا کو گالی مت دو، جب تم کوئی ناپسندیدہ بات دیکھو تو کہو، اے اللہ، ہم تجھ سے اس ہوا کی بھلائی کا سوال کرتے ہیں، اور جو اس ہوا میں ہے اس کی بھلائی کا سوال کرتے ہیں، اور جس کام کا اسے حکم دیا گیا ہے اس کی بھلائی کا سوال کرتے ہیں، اور ہم تجھ سے اس ہوا کے شر سے اور جو اس میں ہے اس کے شر، اور جس کام کا اسے حکم دیا گیا ہے اس کے شر سے تیری پناہ میں آتے ہیں۔ السیہ رقم 2756، سنن الترمذی کتاب الفتن بیاب میاں جلا فی النووی انسب الراہ رقم 2178، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2991۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ شیطان کو گالی مت دو اور اس کے شر سے اللہ کی پناہ مانگو۔ السیہ رقم 2422، جز یحییٰ بن معین رقم 29، فوائد تمام رقم 728، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2992۔ ترجمہ۔ سلمان سے مرفوع مروی ہے کہ دعا کے علاوہ تقدیر کو کوئی چیز نہیں لوٹا سکتی، اور نیکی کے سوا کوئی چیز عمر میں اضافہ نہیں کر سکتی۔ السیہ رقم 154، سنن الترمذی کتاب القدر بیاب میاں جلا لا یرودو القدر الیا الدعاء رقم 2065، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2993۔ ترجمہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 4 بندوں کو قیامت کے دن لایا جائے گا، بچے کو، دیوانے کو، اور جو انبیاء علیہم السلام کے درمیانی وقفے میں فوت ہوا ہو، اور انتہائی بوڑھے شخص کو۔ ہر ایک اپنی دلیل پیش کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی جہنم سے نکلنے والی گردن آگ کی لپیٹ سے فرمائے گا، ظاہر ہو جاؤ، پھر ان سے کہے گا، میں اپنے بندوں کی طرف ان میں سے ہی رسول بھیجا کرتا تھا،
اور میں اپنے بارے میں تمہاری طرف قاصد ہوں، اس میں داخل ہو جاؤ۔ جس شخص پر بدبختی لکھ دی گئی ہوگی وہ کہے گا، اے میرے رب، ہم کہاں داخل ہوں، ہم تو اس سے بھاگا کرتے تھے۔ اور جس شخص کے لیے سعادت لکھ دی گئی ہوگی وہ اس میں جلدی سے داخل ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا، تم میرے رسولوں کی شدید ترین تکذیب اور نافرمانی کرتے تھے، تو یہ لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے اور وہ جہنم میں۔ السیہ رقم 2468، مسند آبی یالی رقم 4114، القضا والقدر للبیاقی رقم 582، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2994۔ ترجمہ: الف بے واو ہے رے، یہ رے سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ابو ذر نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مال والے تو اجر لے گئے، جس طرح ہم نماز پڑھتے ہیں وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، جس طرح ہم روزہ رکھتے ہیں وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، لیکن ان کے لیے اموال کی کثرت ہے جسے وہ صدقہ کرتے ہیں اور ہم صدقہ نہیں کر سکتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ذر، کیا میں تمہیں ایسے کلمات نہ سکھاؤں جن کے ذریعے تم ان لوگوں تک پہنچ جاؤ جو تم سے سبقت لے جا چکے ہیں، اور تمہارے پیچھے سے تم سے کوئی نہ مل سکے سوائے اس شخص کے جو تمہارے جیسا عمل کرے۔ تم ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ اللہ اکبر کہو، 33 مرتبہ الحمدللہ کہو، اور 33 مرتبہ سبحان اللہ کہو، اور لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پر ختم کر دو۔ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی گناہوں تو بخش دے جاتے ہیں۔ الصحیحہ رقم 100، سنن ابی داؤد کتاب الصلاۃ باب التصبیح بوہلسہ رقم 1286، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2995۔ ترجمہ: ابن عابس جہنی سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، اے ابن عابس، کیا میں تمہیں وہ افضل ذکر نہ بتاؤں جس کے ذریعے پناہ مانگنے والے پناہ مانگتے ہیں؟ انہوں نے کہا، کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اداس چہرہ، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، یہ دونوں سورتیں۔ الصحیحہ رقم 1104، سنن النسائی کتاب الاستعاذۃ باب رقم 5337، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2996۔ ترجمہ: رافع سے مروی ہے، انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جس پر اللہ تعالیٰ مجھے اجر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے رافع، جب تم نماز کے لیے کھڑی ہونے لگو تو 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ، 10 مرتبہ اللہ اکبر کہو، اور 10 مرتبہ بخشش طلب کرو، کیونکہ تم جب 10 مرتبہ سبحان اللہ کہو گی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ میرے لیے ہے۔ جب تم لا الہ الا اللہ کہو گی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ میرے لیے ہے، اور جب تم الحمدللہ کہو گی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ میرے لیے ہے، اور جب تم اللہ اکبر کہو گی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ میرے لیے ہے، اور جب تم بخشش طلب کرو گی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں نے تمہیں بخش دیا۔ الصحیحہ رقم 3338، عمل علیہم واللیلہ رقم 37-38/105، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2997۔ ترجمہ: زمیرہ بن سے عین لامبے سے مروی ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو ان پر یمن کے 2 جبے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمیرہ، تمہارے خیال میں کیا تمہارے یہ دونوں کپڑے تمہیں جنت میں داخل کر دیں گے؟ زواد میم ریح نے کہا، اے اللہ کے رسول، اگر آپ اللہ سے میرے لیے بخشش طلب کریں تو بہت اچھا ہوگا، میں بیٹھنے سے پہلے ہی انہیں اتار دوں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ زمیرہ بن سلبہ کو بخش دے۔ زمیرہ وہاں سے جلدی سے چلے گئے اور ان دنوں جبوں کو اتار دی۔ الصحیحہ رقم 3018، مسند احمد رقم 18210، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2998۔ ترجمہ: عقبہ بن عامر سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تو آپ نے مجھے فرمایا، اے عقبہ بن عامر، جو تم سے تعلق توڑے اس سے صلہ رحمی کرو، جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو، جو تم پر ظلم کرے اس سے درگزر کرو۔
کہتے ہیں پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ نے مجھ سے کہا، اے عقبہ بن عامر، اپنی زبان روک کر رکھو، اپنی خطا پر آنسو بہاؤ، اور تمہیں تمہارا گھر ہی کافی ہو۔ کہتے ہیں میں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تو آپ نے مجھ سے کہا، اے عقبہ بن عامر، کیا میں تمہیں ایسی صورتیں نہ سکھاؤں جو نہ تورات میں ہیں، نہ زبور میں، نہ انجیل میں، اور نہ قرآن میں ان جیسی صورتیں نازل ہوئی ہیں؟ تم ہر رات انہیں پڑھو، سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق، سورۃ الناس۔ الصحیح رقم 2861، مسند احمد رقم 16810، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 2999۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا عباس سے فرمایا، اے چچا جان، کثرت سے عافیت کی دعا کیا کریں۔ الصحیح رقم 1523، المعجم الکبیر للطبرانی رقم 11740، مستدرک الحاکم رقم 1894، السلسلۃ الصحیحہ۔ کتاب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ باب فضائل قرآن، دعاؤں، اذکار اور دل کا بیان۔ حدیث نمبر 3000۔ ترجمہ۔ انس بن میم الف لام کاف سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، اے اسلام اور اہل اسلام کے نگران، مجھے اس پر ثابت قدم رکھ حتیٰ کہ میں تجھ سے ملاقات کروں۔ الصحیح رقم 1823، المعجم الاوسط للطبرانی رقم 672۔